बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं शहजाद चौधरी और आप देख रहे हैं मारगला न्यूज़। नाजरीन, आपको याद होगा चंद दिन कबल बहावलपुर यूनिवर्सिटी में एक ड्रग एंड सेक्स स्कैंडल जो है वो मंजरे आम पर आया था, जब यूनिवर्सिटी का एक सिक्योरिटी इंचार्ज मेजर रिटायर्ड एजाज शाह एक लड़की के साथ सरे राह गिरफ्तार हुआ तो उसकी गाड़ी से जिनसी ताकत की अद्वियात और उसके मोबाइल से बहुत सी लड़कियों का डाटा मौसूल हुआ था। नाजरीन, ये एक ऐसा केस था जिसने हमारे मीडिया पे एक हैजान बर्पा कर दिया कि हमारे तालीमी अदारे जो हैं उनमें क्या कुछ हो रहा है, किस तरह हो रहा है, कौन लोग कर रहे हैं। ये कोई पहला वाक़या नहीं है। इस तरह के बहुत से वाक़यात इससे कबल भी रिपोर्ट हो चुके हैं, जब सरकारी और निजी यूनिवर्सिटीज़ में इस तरह के वाक़यात रूनमा हुए, लेकिन उनको मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर दबा दिया गया। लेकिन आज सबसे एक जो अफसोसनाक पहलू सामने आया इस वाक़े का कि जब पुलिस ने उसकी तफ्तीशी जो चालान था उसका वो अदालत में पेश किया, सबसे पहले तो अदालत ने ही उस पर सवालात उठा दिए कि एक इंतहाई नाकस तफ्तीशी रिपोर्ट पुलिस ने जमा कराई, जिसमें ये साबित होता है कि पुलिस ने उस तफ्तीश करने के अंदाज को ना सीरियस लिया हस्बे मामूल, ना ही उन नकात का कोई जवाब दिया, ना उन पर काम किया जो उस वक़्त FIR में उठाए गए थे। नाजरीन, आप जानते हैं हमारे यहाँ जब भी इस तरह का कोई वाक़या होता है, जैसे कुछ अर्सा कबल एक कसूर में स्कैंडल हुआ था, जब छोटे बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादती की वीडियोस बनती थी और फिर उस पर बहुत कुछ हल्ला गुल्ला मचा और बहुत खप मची, लेकिन उसके बाद क्या नतीजा निकला? केस आया और दाखिले दफ्तर हो गया। ये हमारा कौमी अलमिया बन गया है। एक वाक़या होता है, हम उसको लेके चाय की प्याली में तूफ़ान बर्पा करते हैं और उस वक़्त तक उस पर तूफ़ान बर्पा किए रखते हैं जब तक हमें को अगला स्कैंडल नहीं मिल जाता। यही हमारे मीडिया का हाल है, यही हमारी तफ्तीशी एजेंसियों का हाल है, यही हुकूमती अमाल का हाल है। और इस केस में भी उसी तारीख को दोहराया जा रहा है। क्या वजूहात हैं? क्या ताकतवर लोगों को बचाना मकसूद है, या इसके अलावा और कौन से अनासर हैं जो पुलिस को एक सॉलिड तफ्तीश के बाद प्रॉपर चालान पेश करने से रोक रहे हैं? कई एक सवालात उठते हैं कि जब पुलिस ने मुल्ज़िमों को गिरफ्तार किया, उनके मोबाइल का फॉरेंसिक कराया गया, उसमें से कहा गया कि 5500 से ज़ायद जो है वो मुख्तलिफ लड़कियों की वीडियोज़ हैं, नाजेबा वीडियोज़ हैं, उनकी तस्वीर हैं, जिनके बल पर उनको ब्लैकमेल किया जाता था। और कई एक शवाहद ऐसे पेश किए गए FIR में, जैसे कि ज़ेरे हिरासत मुल्ज़मान के व्हाट्सएप नंबरों से मुख्तलिफ ख़वातीन के साथ की गई गुफ्तगू के जो स्क्रीन शॉट्स थे वो पेश किए गए। लेकिन जब ये चालान पेश किया जाता है अदालत में, तो ये सारे पहलू उस चालान से, उस तफ्तीशी रिपोर्ट से खारिज होते हैं। क्या कोई बहुत ताकतवर लोग हैं जिनको बचाने की कोशिश की जा रही है? नाजरीन, इसमें ये कुछ स्कैंडल उस खित्ते में या बहावलपुर यूनिवर्सिटी में नया नहीं है। इसकी जड़ें या इसका आगाज़ उस वक़्त होता है जब 2021 में IB ने मुकामी पुलिस हकाम को और कानून नाफज करने वाले अदारों को एक रिपोर्ट पेश की कि इस तरह की कुछ खबरें हैं कि बाअसर सियासतदान, सीनियर पुलिस ऑफिसर्स और इसी तरह यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया जो है वो उसके कुछ लोग मिलके ड्रग्स और इस तरह की सेक्स स्कैंडल्स में मुलव्वस हैं। लेकिन अफसोस कि हमारी उन इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स को मुकामी पुलिस इंतज़ामिया ने जो है वो यकसर नज़रअंदाज कर दिया। उसके बाद इस तरह का ये स्कैंडल जो है वो पकड़ा गया।
ناظرین، ہم صرف سوال یہ اٹھا رہے ہیں کہ آیا ان نوجوان بچیوں کا کیا قصور ہے، ان کے والدین کا کیا قصور ہے جو ان اداروں میں اپنے بچیوں کو تعلیم حاصل کرنے کے لیے بھجواتے ہیں؟ کیا آج ہمارا معاشرہ اتنا ہی بانجھ ہو چکا ہے کہ ہمارے نوجوان کہیں بھی محفوظ نہیں ہیں؟ ہمارے یہ درندہ نما انسان وہ خواہ استادوں کی شکل میں ہوں، جیسا کہ اس رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ پروفیسر کا ایک گروپ ہے جو خاص کر 4 لوگوں کے نام دیے گئے ہیں اس میں نا، کہ وہ لوگ ہیں جو سارا مل کے یہ ریکٹ چلا رہے ہیں۔ وہ لوگ یونیورسٹی کے اندر اور باہر فارم ہاؤسز پہ یہ سارے کام کرتے ہیں، جہاں پارٹیاں ارینج کی جاتی ہیں، یہاں جو منشیات کا استعمال کیا جاتا ہے، جہاں پہ ان پارٹیوں کو سیکس فری بنایا جاتا ہے۔ یہ لوگ کون ہیں؟ یہ ہمارے اندر سے ہی لوگ ہیں جنہوں نے اس کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا ہوا ہے ان اداروں کو۔ یہ ملک کی بدنامی کا باعث بن رہے ہیں، یہ ان اداروں کی بدنامی کا باعث بن رہے ہیں، یہ والدین اور ان بچیوں کے لیے کرب کا باعث بن رہے ہیں جو اپنے بچوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کرنے کے لیے ان اداروں میں بھیج رہے ہیں۔ اچھا، دوسرا یہ اس کا کہ اس میں بہت کہا جا رہا ہے کہ بہت مقامی سطح پہ جو بااثر سیاستدان ہیں وہ ملوث ہیں۔ ان میں ایک صاحب طارق بشیر چیمہ صاحب ہیں جو اس وقت وفاقی حکومت کا حصہ بھی ہیں، ان کے بیٹے ولی داد چیمہ کا نام بھی آ رہا ہے۔ جب ان سے اس حوالے سے جو ہے میڈیا کے لوگوں نے رابطہ کرنے کی کوشش کی تو نہ تو طارق بشیر چیمہ صاحب نے اس کا کوئی جواب دیا، نہ ان کے بیٹے ولی داد چیمہ صاحب نے کوئی جواب دیا۔ لیکن چیمہ صاحب نے ایک پریس کانفرنس ضرور کی جس میں انہوں نے کہا کہ یہ میری سیاسی مخالفت ہے، میرے مخالفین جو ہیں وہ مجھے اس الزام میں مجھے پھنسا رہے ہیں، میری شہرت کو داغدار کر رہے ہیں، اور انہوں نے عدالت عالیہ سے اپیل کی کہ وہ ایک اعلیٰ سطحی تحقیقاتی کمیشن بنائیں جو اس کی تحقیقات کرے۔ یہ چیمہ صاحب کی بات واقعی بہت اچھی ہے کہ اس پہ ایک بڑے لیول پہ کمیشن بننا چاہیے جو اس پہ تحقیقات کرے، جو کسی بھی طاقتور شخص کو، جو کوئی بھی طاقتور شخص ہے اس کمیشن پر اثر انداز نہ ہو سکے اور وہ حقیقت سامنے لے کے آئیں۔ ناظرین، جب مختلف میڈیا کے نمائندوں نے اس تفتیش کو جاننے کے لیے وہاں کے RPO سے رابطہ کیا تو نہ انہوں نے کوئی جواب دیا، اور نہ ہی جو DPO بہاولپور ہیں سید محمد عباس صاحب، جب ان سے رابطہ کیا تو نہ ہی انہوں نے کوئی جواب دینا گوارا کیا۔ اسی طرح وزیر اعلیٰ پنجاب نے جو اس پہ 3 رکنی تحقیقاتی کمیٹی بنائی تھی، اس کے جو سربراہ ہیں، جو صوبائی سیکرٹری بھی ہیں، جب ان سے اس حوالے سے پوچھا گیا تو انہوں نے بھی صرف اتنا کہنا مناسب سمجھا کہ اس کی رپورٹ جو ہے وہ مجاز اتھارٹی کو فراہم کر دی گئی ہے۔ ناظرین، عوام میں ایک انتہائی جو ہے اس علاقے کے لوگ ہیں، ایک کہا جا رہا ہے کہ ایک اندازے کے مطابق 27,000 سے زیادہ بچیاں ہیں جن کے والدین اس بات پر پریشان ہیں کہ وہ اپنی بیٹیوں کو ان یونیورسٹی میں اس میں بھیجیں نہ بھیجیں۔ کتنا بڑا المیہ ہے، کتنا بڑا سانحہ ہے، لیکن کیا ہے کہ ہم حسب معمول اپنے روایتی کلچر کی بین چڑھاتے ہوئے اس معاملے کو دبا دینا چاہتے ہیں۔ ہم یہ آگاہ کر رہے ہیں کہ ایسا قطعا نہیں ہونا چاہیے۔ اس میں ملوث لوگ خواہ کتنے ہی طاقتور کیوں نہ ہوں، کس طبقہ سے ان کا تعلق کیوں نہ ہو، ان کو سزا ملنی چاہیے، اور ہمیں اپنے تعلیمی اداروں کو حقیقی معنوں میں درسگاہیں بنانا ہوگا جہاں پہ نہ منشیات ہوں، نہ کوئی جنسی ہراسگی ہو، اور نہ ہی اس طرح کے دوسرے کوئی معاملات ہوں۔ جب قوم با علم ہوگی، اچھے تعلیمی ادارے ہوں گے تو یقینی طور پر نوجوان اپنی ترقی کے سفر کو جاری رکھ سکیں گے۔ غور کیجئے گا، اپنے ارد و گرد پہ نظر رکھیے گا، اور ہر اس چیز سے آگاہ رہیے گا جو ہمارے ملک و قوم کے مفاد میں ہے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔